آج باپ نہ پی کے گلاس رکھ دے پانی کا، بیٹا پیتا نہیں ہے. یہ ادب سکھایا جا رہا ہے آج کا، آج کے جنریشن میں یہ ہے کہ باپ اگر پانی پی کے رکھ دے بیٹا پیتا نہیں، دوسرا گلاس منگا کے پانی پیتا ہے. نبی اعظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں سور المؤمنین شفاءن، مومن کے جھوٹے میں شفا ہے. مولانا الیاس اتار قادری صاحب، آج سے 2004 میں جب ہم مدینہ شریف میں الحمدللہ رات کے 2 بجے رات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجر پاک سے قریب میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، صحن میں بیٹھے تھے، مسجد نبوی کے صحن میں بیٹھے تھے، وہاں کے ایک پاکستانی اسلامی بھائی جو دعوت اسلامی سے منسلک ہیں، وہ مجھے بتا رہے تھے کہ جب مولانا الیاس اتار قادری صاحب جو بانی دعوت اسلامی ہے، جانتے ہیں نا دعوت اسلامی کو، دعوت اسلامی کو جانتے ہیں الحمدللہ، بہت سارے لوگ جانتے نہیں ہیں، جان لیں. جو قافلوں کا سفر کراتے ہیں، جو مدینہ مدینہ بنا دیتے ہیں، ان کے جو امیر اہل سنت مولانا الیاس اتار قادری صاحب کے بارے میں بتا رہے تھے کہ جب انہیں سر کا درد ہوتا، تو ایک اسلامی بھائی کو بلاتے، پانی ان کو دیتے، کہتے بیٹا پی کے دے دینا آدھا گلاس پانی. وہ تو پانی جو ہے وہ مٹی کے گلاس میں پیتے ہیں، وہ پانی کے لیے کہتے ہیں کہ بیٹا پی کے دینا. وہ اسلامی بھائی پیتے آدھا گلاس پانی، پیتے واپس ان سے لے لیتے اور خود پی لیتے. کہا کہ کیا بات ہے؟ کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے سور المؤمنین شفاءن، مومن کے جھوٹے میں شفا ہے، اسی لیے تمہارا جھوٹا، تم مومن ہو، تمہارے جھوٹے میں مجھے شفا مل جاتی ہے. یہ ہوتی ہے تربیت، اور تربیت میں آج کل چھینک آ جائے نا، ساتھیوں کے درمیان چھینک آ جائے تو آج چھینک آتی سوری، ڈکار آ جائے سوری، یہ ہوتا ہے، سوری نہیں، چھینک آ جائے تو سوری بولنے کی ضرورت نہیں ہے، چھینک آ جائے تو خدا کا شکر ادا کرو. بیماریاں تم سے چلی گئی ہیں، ہزار ہاں قسم کی بیماریاں چھینکوں میں نکل جاتی ہیں، اسی لیے جب چھینک آئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحمدللہ. تمہیں سوسائٹی کا خیال کیا کرنا ہے؟ ارے خدا کا خیال کرو، نبی کی شرم کرو، الحمدللہ کہو، سوری نہیں ہے، الحمدللہ کہو. کون کیا بے عزتی ہمیں کرے گا؟ الحمدللہ کہو. ارے مسلمان ہے تو چھینک کا جواب دو یرحمک اللہ، واپس پلٹ کے چھینک والا جواب دے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم. مسجد کو آئیں گے، مدرسے میں بیٹھیں گے، علماء کی صحبت میں بیٹھیں گے تو یہ سیکھیں گے، ورنہ سوری، چھینکا ہے تو سوری، ہوا خارج کریں گے تو سوری، ڈکار ماریں گے تو سوری، یہ سب ساریاں چلیں گی، وہ نہیں سیکھیں گے. جو دین ہے، جو شریعت، وہ نہیں سیکھیں گے.